اچھی بات اچھی بات اچھی بات حضور کے در کے ٹکڑے نہ ہوتے تو ہم کہاں پلتے ہم آئے یہاں تمہارے لیے بھی وہاں تمہارے لیے حضور کے صدقے میں تو کائنات بنی وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو وہ جو نہ ہو تو اس وقت کچھ تو ہے نا کیا مطلب حضور ہیں وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو ارے جان ہے وہ جہان کی اور جان ہے تو جہان ہے جان ہے جان ہے تو جہان ہے تو مل کے کہو نا کہ یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے محبت کے ساتھ آواز بلند جھوم کے طاقت ہے آواز ہے حضور کے ذکر میں گزار دو
محشر میں انشاءاللہ کامیوں کا بیڑا پار محشر ہے اگر محشر کس بات کہاں کو در ارے ہم جس کے سنا خان ہیں وہ بھی تو وہاں ہوں گے وہ بھی تو وہاں ہوں گے مجھ سے بدکار و سیاہ کار کو محشر میں عدیل ہوں گے موجود وہ دامن میں چھپانے کے لیے خالد یہ Come on.